دادی اگر کوئی شخص مثلا بدعت کرے اور کھانے پر لوگوں کو بلائے کئی بدعت والے کام میں شریک ہونا گناہ ہے. حضور نے فرمایا جو آدمی صاحب بدعت کی عزت کرتا ہے وہ محمد مدنی کے دین کو گرا دیتا ہے. اس لیے بدعت والی دعوت میں کبھی شریک ہی نہ ہوں. اگر کبھی چلے جائیں اور بدعت ہو رہی ہو تو ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ کھڑے ہو کے آ جائیں کہ بھائی بس میری حاضری ہو گئی, تیرے گھر میں بدعت ہے میں نہیں بیٹھ سکتا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایسے ایمان پہ جرت کرو گے تو لوگ بدعت سے رکیں گے نا. اگر ہر آدمی کہے چلو میاں کھا لو, گناہ تو اس پہ ہے, گناہ اس پہ کیوں ہے, تم بھی تو حرام کھا رہے ہو, کھلانے والے پر گناہ ہے, کھانے والے بھی تو گناہ گار ہے.